ڈرائیور صاحب سے میرے تعلق ہیں کوئی 20 سال سے، میری وائف کی ماں کی میں نے سارا علاج ان سے کروایا تھا، بس اس کی زندگی بہت کم تھی، چلی گئی دنیا سے، جاب سے کوئی کہنے مسلم سب مسلمانوں کے پاس، تو بڑی خوشی ہوئی ڈاکٹر صاحب آپ سے ہوتی ہے، اور بہت بہت مبارک ہوئی، انہوں نے صحیح سلیکشن کی آپ کو۔ میں ادھر آیا تھا، میں سوچ رہا تھا کہ مجھے ایوارڈ ملے تو آصف خان صاحب کے حادثے میں، اور میں تو ان کے لیے یہی کہوں گا کہ میں ان سے بہت پیار کرتا ہوں، اور میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، یہ کلینک بھی آتے ہیں اور جب بھی آتے ہیں پیار کرتے ہیں، اور کیا بات ہے، میں کہتا ہوں کہ ایک بتا آئی لو، میں کہتا ہوں آئی لو آصف خان، آئی لو یو ٹو۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ڈاکٹر صاحب کا اوارڈ میرے ہاتھ سے ملا، کیونکہ پرانے بچپن سے ہمارے تعلق ہیں،